الگ کیس تھا کہ بلوچستان کا ایک کیس تھی پاکستان کے تھرو آیا تھا ایک بچہ, اس کو یہ کوئٹہ لے گئے, وہ پاکستان میں ٹھہرا نہیں جہاں تک ہمیں پتا چلا ہے. کوئٹہ میں کچھ دنوں بعد اسے کچھ تکلیف شروع ہوئی, اسپتال لے گئے, دو تین اسپتال وہ گیا ہے, پھر اس کو انہوں نے ٹیسٹ کیا کافی دنوں بعد. اچھا ٹیسٹ کا رزلٹ آنے سے پہلے وہ فیملی نے کہا جی کراچی میں سب دیکھ رہے ہیں سہولت سہولیات بہتر ہے تو اس کو کراچی لے آتے ہیں, وہ اس کو کراچی لے آئے. جب وہ کراچی لا رہے تھے اس وقت راستے میں بائی ایئر آئے, مطلب ایگزیکٹلی کس جگہ پہ مجھے نہیں پتا, ان کو پتا چلا کہ وہ پازیٹو آ گئے, تو جو کراچی لاتے ہوئے آخان لے گئے ان کو ٹیسٹ کیا اور دوبارہ کوئٹہ سے پازیٹو آ گئے. تو یہ دوبارہ تو یہ ایک انفارچونیٹلی مس ہینڈل ہوا, ایک لوکل کیس جو ہے وہ نکل گیا. یہ ہوا ہم ان 25 کیسز, اچھا ہم نے ٹوٹل جو ٹیسٹ کیے اگر آپ دیکھیں گے تقریباً 100-150 کے درمیان, ایگزیکٹ نمبر میں آپ کو نہیں دے سکتا, وہ کیسز جن کی ٹریول ہسٹری ہے اور اس کے علاوہ تقریباً باقی جو سارے کیسز ہیں ان کی ٹریول ہسٹری بھی, وہ ان کے کانٹیکٹس ہیں تو ان کانٹیکٹس کو بھی جو ہے کیا ہے. اور روزانہ جیسے پتا چل رہا ہے اگر ایک آدمی پازیٹو آتا ہے تو اس سے کم از کم 4-5 کانٹیکٹس ہوتے ہیں, ان کو ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے اور ہم کر رہے ہیں. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے, ہم کوئی ماس ٹیسٹنگ نہیں کر رہے. ہم نے 10,000 کٹس خود منگا لی تھی, ہم نے انڈس ہاسپٹل کے ساتھ ایم او یو کیا اور 10,000 کٹس آڈر کی, ہمارے پاس موجود ہیں. ایشو کٹس کا نہیں ہے, ہم اور منگا سکتے ہیں اور منگائیں گے اگر ضرورت پڑی. اب ٹھیک ہے, ایشو کٹس کا نہیں ہے, ایشو ہے فیسلٹی کا بھی ان کو ٹیسٹ کرے. ہم میکسیمم دن میں 200 ٹیسٹ کر سک رہے ہیں. تو جو میں آپ کے توسط سب کو بتا رہا ہوں کہ ٹیسٹ کرنا ضروری نہیں ہے, یہ نہیں کہ ٹیسٹ, اچھا ٹیسٹ کر کے اگر آپ نیگیٹو بھی آ گئے تو یہ نہیں کہ آپ ٹھیک ہے, آپ آج نیگیٹو اور کل پازیٹو آ سکتے ہیں. تو ٹیسٹ کرنا ضروری نہیں ہے, سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کسی اس وقت کوئی بھی چاہے وہ بیمار ہو یا نہ ہو, کوئی ٹریول ہسٹری ہو یا نہ ہو, سوشل ڈسٹینسنگ ایک دوسرے سے دور ہو اور اس کا علاج بھی. ٹیسٹ ایک حد تک ہم کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ٹیسٹ جو بھی کیا جا رہا ہے وہ ٹیسٹ صرف اس کا کیا جا رہا ہے جس کی یہاں ٹریول ہسٹری ہے اور اس کو کوئی سمٹمس ہو یا کوئی پازیٹو آ گیا ہے اس کے ساتھ اس کا کوئی کانٹیکٹ ہو, اس کے علاوہ ٹیسٹ نہیں کر رہے. اس لیے ہم پاسبل نہیں ہے. تو یہ میں آپ کی طرف سے اگر آپ سب کو بتا دیں کہ اور دوسرا ٹیسٹ کرنا ضروری نہیں ہے, ان کا ہم خیال رکھتے ہیں. ٹیسٹ ابھی جاری رہے گا جیسے جیسے زیادہ ہوگا, اللہ کرے اور کیسز نہ آئے, لیکن یہ کیسز آنے ہیں, یہ انویٹیبل ہے. یہ تو ایک کہانی ہوگی, ٹھیک ہے. دوسری کہانی پاکستان میں جو ہمارے زائرین تھے, پاکستان میں ہمیں بتایا گیا کہ سندھ سے 853 زائرین ہیں, ٹوٹل 3,600 کے قریب بتائے گئے تھے, اس میں سے 853 سندھ کے تھے. پہلے انہیں 14 دن پاکستان رکھے, پہلے انہوں نے کہا ہم 7 دن رکھیں گے, پھر یہ کنسنس ہم 14 دن رکھیں گے, لیکن 7-8 دن بعد ہمیں سمجھ آئی, پہلے نہیں سمجھ آئی تھی, پتہ نہیں چلا تھا, ہم سمجھے واقعی کوارنٹین کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ ایک کمرے کے اندر ہو, وہ 14 دن بالکل اکیلا رہے, اس کا مطلب یہ ہے. اگر وہ 13ویں دن بھی دو لوگ ملتے ہیں تو ان کا دیروں میں ادھر سے شروع ہو جانا ہوتا ہے. ہمیں پہلے نہیں پتا تھا, انہوں نے ہمیں کہا, ہم نے اتنا معلوم بھی نہیں کہ ہم اپنے مسائل میں تھے اور یہ کام فیڈرل گورنمنٹ کا ہے, کوارنٹین کا حکومت بلوچستان کا نہیں ہے کوارنٹین کرنا, یہ میں اس دن بھی بتا چکا تھا, کانسٹیٹیوشن کے اندر فیڈرل کام ہے. تو پہلے تو ہم نے کہا اچھے ہے, یہ 14 دن بعد آ جائیں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تشویش تھوڑی تب شروع ہوئی جب ہمارے یہاں پازیٹو پیشنٹ آ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ہمارے کوئی پازیٹو ہی نہیں ہے, وہ ٹیسٹ کر رہے ہیں, ہمیں کہا جی ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں. اچھا جب نمبر دیکھ رہے ٹیسٹ نظر نہیں آ رہے, پھر کہا گئے کہ وہ فیسلٹی نہیں ہے ہم ٹیسٹ, یہ مطلب الگ الگ کہانیاں کی گئی. 7-8 دن بعد جب ہم نے زیادہ اس کی انویسٹیگیشن کی اور ہم سے پوچھا اور اس کے پہلے تصاویر دیکھا تو وہ تو سب ساتھ بیٹھ رہے ہیں, سب ساتھ چارپائی سے چارپائی لگی ہوئی ہے, مل جل رہے ہیں, یہ کوارنٹین نہیں تھا, یہ تو خدا نہ خواستہ ایک کو ہے تو ان سب کو لگنا تھا اس سے. اور جب یہ سچویشن ہوئی, اب یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, بتا بھی نہیں سکتے سب کو, اب تو یہ بات ختم ہو گئی نا, اور نہ یہ کہ ہم بالکل خاموش رہے. جو میں ایک چیز آپ کو بفور سیریس کی, بڑے قسم کے رومرز
چل رہے ہوتے ہیں. میں آپ کو یہ اگر آپ جس طریقے سے کہیں مجھ سے یقین دلائے, سندھ میں جو بھی پازیٹو کیس آیا ہے یا آئے گا ہم امیڈیٹلی بتائیں گے. ہم ایک کیس بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے میں کچھ لوگوں سے بتا دوں گا جی 150 لوگ لاڑکانہ میں ہیں, مہربانی کر کے کسی بھی رومر پہ نہ جائیں, جہاں پہ بھی کیس آئے گا ہم بتائیں گے. اس لیے کہ چھپانے سے تو میں اپنا نقصان کر رہا ہوں, ہر ایک آدمی اپنا نقصان کر رہا ہے. تو وہ ایسی کوئی بات نہیں, جو کیسز ایکچوئل ہیں وہ ہم بتا رہے ہیں. 27 کیس سندھ کے اندر اس وقت ہیں, جس سے 26 یہ 27 کا جو بلوچستان سے آیا. تو خیر جب یہ بات ہوئی تو ہم نے اپنی تیاری شروع کی. ہم نے کہا یہ فیصلہ کر لیا, ہم نے روزانہ ایک میٹنگ کر رہا تھا, اس میٹنگ میں ایکسپرٹس کے ساتھ بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا کہ جس دن یہ زائرین پاکستان سے سندھ آئیں گے ہم ان سب کو کوارنٹین کریں گے 14 دن کے لیے. پہلے یہ سوچا کہ 7 دن کے لیے کریں, 7 تو ہو گئے ادھر. پھر فائنلی یہ فیصلہ ایکسپرٹس نے کہا نہیں جی 14 دن آپ نے ان کو کوارنٹین کرنا ہے. اچھا جی پھر ہم نے کہا کہاں کریں, سکھر میں ہمارے پاس لیبر ڈپارٹمنٹ کے فلیٹس بنے موجود تھے, 1024 فلیٹ ہیں جن میں ہر فلیٹ میں 2 کمرے ہیں, تو 2048 کمرے ہمارے پاس موجود ہیں ان سکھر. پہلے بیچ میں انہوں نے کہا کہ ریپورٹر 853 تھے جو انہوں نے بتایا ہمیں, وہ بھی غلط نمبر تھا میں آپ کو بتاؤں گا, بھی 853 ہے. ہم نے کہا جی 800 جو فلیٹس ہیں نا, فلیٹ ایک فلیٹ میں ایک بندہ, یعنی 2 اگر کمرے ہیں تو نہیں, ایک ہی بندہ ایک فلیٹ میں ٹھہرائے تاکہ بالکل انٹریکشن نہ ہو. یہ انتظام کیا, ادھر ہم نے جو بیسک فیسلٹی تھی چارپائی رکھ دی, بیڈنگ رکھ دی, ہم نے باتھ روم کے اندر تولیہ اور صابن اور یہ سب چیزیں رکھ دی. ہم نے انتظام کیا کہ ان کو کھانا پہنچائیں گے 3 ٹائم کا, ڈاکٹرز کا ارینج کیا, یہ ساری تیاری پہلے کی. یہ کوئی پرفیکٹ نہیں ہے, ہم کوئی پرفیکٹ ورلڈ میں نہیں رہ رہے, ہمارے پاس اپنی ریسورس کنسٹرینٹس ہیں. یہ نہیں کہ ہم نے ایسا کر دیا کہ جی کوئی مسئلے میں, یا اگر کسی کو یہ خیال ہے کہ کوئی 5-star فیسلٹی اگر کریٹ ہو جائے گی, یہ نہیں پاسبل ہے. لیکن جو ہیومنلی پاسبل تھا ہم نے پہلے وہ بنایا. پھر ہمیں 3 دن پہلے کہا گیا کہ اب وہ چل رہے ہیں ادھر سے, اور پرسوں صبح 9 بجے کے بعد سے وہ ادھر بسز میں ارائیو. پہلے بیچ میں انہوں نے 291 لوگ بھیجے, 291. ہم نے طریقہ کار یہ رکھا کہ ہم نے ان سے بس کا مینیفیسٹ دیے کہ ایک ہر بس میں بس کا نمبر دیے, اس میں فلانا فلانا نام سے بندہ, ان کی فیملیز کے بھی ڈیٹیل کی فیملی کے کتنے ہیں. پھر ہم نے ان کو جیسے کمرے الاٹ کرتے ہیں نا, تو الاٹ کیے کہ جی یہ والی بس جو ہے فلانے بلاک کے سامنے کھڑی ہوگی, اور یہ بندہ احمد ہے اس کو فلیٹ نمبر 1 میں ہوگا, اور محمد فلیٹ نمبر 2 میں ہوگا, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ اس طریقے سے ہم نے پوری کوشش